हाँ, ये मत समझियो ये फूल में से निकल जाइयो, ये मेरा है। अल्लाह ताला ने इसको टेम्पररी मुझे आपको इस्तेमाल करने का राइट दे रखा है कि आप इसको इस्तेमाल करो, फिर दूसरा इस्तेमाल करेगा। जैसे ट्रेन में से तुम उतर गए, अब दूसरा टिकट लेकर बैठेगा, वो पंखा इस्तेमाल करेगा, सीट इस्तेमाल करेगा, वॉश बेसिन का नल इस्तेमाल करेगा, टॉयलेट बाथरूम इस्तेमाल करेगा, है कि नहीं? तुम्हारा काम पूरा हो गया। हम सबकी टिकट फट चुकी है। और भाइयों, हदीसों में है जब माँ के पेट में 4 महीने नुत्फा करार पकड़ लेता है, 120 दिन पूरा हो जाता है और अंदर जिस्म तैयार हो जाता है, रूह डालने का जब मौका आता है तो एक फरिश्ता माँ के पेट के अंदर आता है, अल्लाह ताला से पूछता है, या रब कम उम्रहु, ऐ मेरा रब इसकी उम्र कितनी है? जिसों में है 4 चीजें अंदर बिल्कुल तय कर दी जाती है। पहले तो ये पूछता है अज़करुन अम उन्सा, ऐ मेरा रब ये मेल है कि फीमेल है, नर है कि नारी है, लड़का है कि लड़की है? अल्लाह ताला हुक्म देता है लड़का, ठीक। फिर वो फरिश्ता अल्लाह से पूछता है, रब कम रिस्कुहु, इसका रिस्क कितना है जमीन के ऊपर, है ना? तो अल्लाह ताला ने, मेरे दोस्तों भाइयों, हमारा जितना रिस्क है, चावल, आटा, गोश्त, सब्जियां, तरकारियां, घी, दूध, तेल, मसाले, इधर के उधर के होटल के, ये इस्तेमाल की कड़ी खिचड़ी भी लिख दी गई है। ये सब लिखा जाता है, सब लिख देता फरिश्ता। फिर तीसरा सवाल फरिश्ता पूछता है, या रब कम उम्र हो, ऐ मेरा रब इसकी उम्र कितनी होगी, इसकी उम्र कितनी होगी? तो अल्लाह ताला कहता है इसकी उम्र लिख ले, इतने साल, इतने महीने, इतने दिन, इतने कलाक, इतने मिनट, इतनी सेकंड। वो फरिश्ता इसका बिल्कुल अलार्म अंदर टाइमिंग के साथ सेट कर देता है, फिट कर देता है। और चौथी चीज फरिश्ता पूछता है, अशक़ियुन अम सईदुन, अशक़ियुन अम सईदुन, मेरे रब ये जन्नती है या दोज़खी है, ये जन्नती है या दोज़खी है? अल्लाह कह देता है लिख दे सईदुन, जन्नती है। हाँ, माँ के पेट में आदमी दोज़खी बनकर आता है, माँ के पेट से आदमी जन्नती बनकर आता है। हाँ, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बात कही, सहाबा ने कहा, रसूल अल्लाह जब दुनिया में आने से पहले हमारा दोज़खी जन्नती आना होना मुकद्दर हो ही चुका है, तो फिर ये दीन पर चलना, दीन की मेहनत करना, अमाल करना, इसकी क्या जरूरत है? करे न करे दोज़ख जन्नत तो तय है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एमलू कुल्लु मुयस्सरुन लिअमलिही, हाँ अमल करते रहो, हर एक को उसके ठिकाने का अमल आसान कर दिया जाएगा। जन्नती है माँ के पेट में, अल्लाह ने फरिश्ते के हाथों से जन्नती लिखवाया है, तो दुनिया में आकर जन्नत के काम करना इसके लिए आसान है। 5 वक्त की नमाज पढ़ना आसान है, रमजान के रोजे आसान है, माल की ज़कात आसान है, कुरान पढ़ना आसान है, तिलावत करना आसान है, जिक्र दुआ इसके लिए आसान है। खैर और भलाई के सारे काम, दीन पर चलना, दीन की मेहनत करना, दीन की मेहनत के लिए बड़े से बड़ी जान माल की कुर्बानी देना, ये सब चीजें इसके लिए क्या हो जाती, बोलो, आसान हो जाती। कुल्लु मुयस्सरुन लिअमलिही, जन्नत के सारे आमाल इसके लिए आसान। इसके लिए नमाज छूटेगी तो ऐसा लगेगा जैसे पहाड़ सर पर गिर गया, या अल्लाह नमाज छूट गई मेरी, तौबा। हाँ, वो नमाज छूटेगी जिसका पूरे दिन का मूड ऑफ हो जाएगा, यार नमाज गति नहीं मारी आज, सूर्य हमारी आंख लगी गई, तो आदमी पूरा दिन इसका पूरा दिन अफसोस करेगा, अल्लाह से पता नहीं कितनी मर्तबा तौबा करेगा, कितनी मर्तबा इस्तिग़फ़ार करेगा। क्यों? बहुत बड़ा गुनाह हो गया, नमाज छूट गई। वो तो जन्नत का काम था, जन्नत का अमल इससे छूटा है। हाँ, जन्नत की कीमत की अदायगी में इससे कोताही हुई है। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, हाँ, अल्लाह ताला ने ये पूरी दुनिया बरतने के लिए दे रखी है। हाँ, हमारी नमाज और हमारी नेकी ये हमारी प्रॉपर्टी है, ये गलत फहमी से निकल जाओ। अच्छा चलो मैं आपसे सवाल करता हूँ, समझदारों का मजमा है, एक आदमी मर जाओ, है ना, तो लोग इसकी घड़ी निकाल लेंगे, कपड़े निकाल लेंगे, इसका मोबाइल ले लेंगे,
ہے نا، اس کی ہر چیز نکال دیں گے. اچھا کوئی اس کی نماز نکال لیتا ہے؟ اس میت کی نماز نکال لو، اس میت کے روزے نکال لو، اس میت کے صدقے خیرات نکال لو، اس میت کی بھلائیاں نکال لو. کوئی اس کو چھین سکتا ہے؟ کوئی نکالنے کی طاقت رکھ سکتا ہے؟ نہیں نکال سکتا ہے. ابھی میں نے آپ نے مغرب پڑھی، ابھی عشاء پڑھیں گے. اب میرے بھائیوں کوئی اس کو نکال سکتا ہے؟ کوئی نہیں نکال سکتا ہے. یہ پراپرٹی ہماری، یہ کیا بولو، یہ اصل پراپرٹی ہماری ہے جو ہمارے پاس سے کوئی لے نہیں سکتا ہے، کوئی چھین نہیں سکتا ہے، یہ ضائع نہیں ہو سکتی ہے. کوئی لاکھ کوشش کرے تو میرے بھائیوں کیا ہے، وہ اپنی نہیں بنا سکتا ہے. یہ ہماری سیلف ہے، ہماری خود کی ہے. یہ حقیقت سمجھنے اور سمجھانے کے لیے لوگوں سے کہتے ہیں اللہ کے راستوں میں نکلو. یہ جماعتوں میں نکلنے کا مطلب کیا ہے، نکالنے کا مقصد کیا ہے کہ آدمی نکلے. آدمی ایک ماحول کے اندر رہتا ہے نا تو اس کی سوچ اسی ماحول کی بن جاتی ہے. جب آدمی اپنے ماحول سے ہٹ کر جماعت سے اللہ کے راستے میں 3 دن چلا، 4 مہینے چلا تو میرے دوستو بھائیو اس کے اندر کی سوچ بدلتی ہے. ایک آدمی کو 4 مہینے بیٹھتے ہیں کہ 4 مہینے مسجدوں میں، تعلیم کے حلقوں میں ہے، مسجد و گشتوں کی محنت میں، عبادات کے ماحول میں، خدمت کے رنگ میں اور علاقوں میں چل پھر کر محنت کرنے میں آدمی دعوت دیتے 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 اپنی اندر کی پوری سوچ بدل دیتا ہے. آدمی سوچ بدلے، اپنی زندگی کا رخ بدلے. ہمارا رخ نہیں بدلا ہوا ہے، رخ بدلے آدمی. ایک آدمی جیتا ہے، کس کے لیے جیتا؟ وہ دنیا کے لیے جیتا ہے. کس کے لیے جیتا ہے؟ دنیا کے لیے جیتا ہے. لیکن جب اللہ کے راستے میں نکل کر اس کے سامنے اس کی آنکھیں کھلتی ہے تو اب سمجھ میں آتا ہے بھائی یہ اصل نہیں ہے، اصل آخرت اور قبر ہے. اب آدمی میرے دوستو بھائیوں گھر پر آنے کے بعد اپنا پورا نظام ایسا سیٹ کرے گا کہ بھائی ٹھیک ہے پیٹ رکھا ہے، دکانداری بھی کرو، پھیری بھی کرو، نوکری بھی کرو، لاری بھی کرو، ٹیمپی بھی کرو، رکشہ بھی کرو، لیکن اللہ نے قبر بھی رکھی ہے، اللہ نے جنت بھی رکھی ہے، اس کا بھی ساتھ میں کرو. خالی دنیا دنیا دنیا، پیسہ پیسہ پیسہ، مال مال، یہ سوچ نہیں ہوتی ہے. آدمی کی سوچ بدل جاتی ہے کہ نہیں بھی اپنی قبر کا اجالا کی فکر کرو، آخرت میں اللہ کی عزت پانے کی فکر کرو، وہاں راحت پانے کی فکر کرو. وہاں کیسے ملے گی راحت ہے کہ اس کے لیے اللہ نے یہی پیریڈ ٹائم دیا ہے. یہ اندر کا رخ آدمی کو بدلتا ہے، سوچ بدلتی ہے، اندر کی فکریں بدلتی ہے. ہر ایک آدمی میرے دوستوں بھائیوں اپنے اندر کی فکر کا غلام ہوتا ہے، اندر کی سوچ کا غلام ہوتا ہے. اس کی اندر کی جو سوچ ہوتی ہے نا، اسی سوچ کے مطابق اس کے 24 گھنٹے بیتتے ہیں. اندر کی سوچ روپیہ پیسہ ہے تو اس کی فکر یہی رہے، صبح اٹھنے سے لے کر رات بستر پر جانے تک یہی سوچے گا. اور ایک آدمی کی سوچ اپنی دنیا کے ساتھ آخرت کی ہے، ٹھیک ہے وہ دنیا کی ضرورت کو سوچ لے گا، پھر اس کی بڑی سوچ کا مقدار آخرت ہوگی. یہ بات کب بنتی ہے؟ جب اللہ کے راستے میں نکل کر میرے بھائیوں، اللہ کے راستے میں نکل کر آدمی 4 مہینے کے لیے نکلے، بار بار نکلے. یہ نہیں ہے کہ ایک مرتبہ لگانے سے بدل جاتی ہے بات، نہیں میرے دوستوں بھائیوں یہ تو بار بار زندگی میں ریپیٹ در ریپیٹ ریپیٹ در ریپیٹ نکلتا رہے نکلتا رہے. جب بھی اللہ موقع دے آدمی نکلے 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 یہاں تک کہ پوری سوچ اندر کی بدل جائے. ہاں جیسے صحابہ کی سوچ بدلی ہوئی، صحابہ کی سوچ وہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے ہمارا اصل مقصد تو آخرت ہے، ہمارا اصل مقصد تو کیا ہے؟ ہاں آخرت ہے. جیسے عبداللہ ابن عباس یا عبداللہ ابن عمر نے اپنے بعد میں صحابہ کے دور کے بعد کے مجمع سے کہا کہ تم بھلے عبادت کے اندر، مجاہدوں کے اندر مال خرچ کرنے میں تم صحابہ کے آگے نکل سکتے ہو، لیکن تم صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتے ہو. چنانچہ ایسا ہے کتابوں میں کہ تابعین میں ایسے لوگ گزرے ہیں کہ جنہوں نے عشاء کی وضو سے فجر پڑھی ہے نا، ایسے لوگ گزرے ہیں تابعین کی جماعت کے اندر. حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ تم صحابہ سے عبادت مجاہدے میں مشقت میں آگے نکل رہے ہو، لیکن تم صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتے ہو. کیوں؟ کہ ان کی بنیادی سوچ آخرت، ان کا ہر قدم اپنی آخرت کے لیے تھا. ہماری سوچ آخرت ہو میرے بھائیوں. ہاں دنیا اللہ نے لگائی ہے، میں نہیں کہتا ہوں باوا بن جاؤ ملنگ بن جاؤ، ہاں میں نہیں سمجھا رہا ہوں، لیکن میرے بھائیو جو ایک اندھی دوڑ ہماری دنیا کی طرف ہے اس سے تھوڑا ہٹے، تھوڑا اپنی آخرت کو ٹائم دے اور اس کی فکر کو زندگی میں لانے کے لیے آدمی اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کرے. 4 مہینے کے لیے اللہ کے راستے کے اندر نکلیں. ہاں
آدمی وقت لگاوے وقتاً فوقتاً